ورحمة الله وبركاته. محترم ناظرین، ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں. آج انشاءاللہ عز و جل تختی نمبر 8 مد اور لین پڑھیں گے، یعنی مد حرف مدہ کے حوالے سے پڑھیں گے. حرف مدہ تین ہیں، الف مدہ، واو مدہ، یا مدہ. الف سے پہلے زبر ہو الف مدہ ہوگا، واو ساکن ہو اس سے پہلے پیش ہو واو مدہ ہوگا، یا ساکن ہو اس سے پہلے زیر ہو یا مدہ ہوگا. حرف مدہ کو کس طرح پڑھتے ہیں؟ حرف مدہ کو ایک الف یعنی دو حرکات کے برابر کھینچ کر پڑھتے ہیں. اسی طریقے سے حرف لین بھی ہے، اس میں شاید آگے ہے. تو حرف لین کو کس طرح پڑھنا ہے؟ حرف لین دو ہے، آگے ہم انشاءاللہ پڑھیں گے. تو جب سبق سٹارٹ کریں گے تو اسی وقت ہم حرف لین کے حوالے سے بھی بتا دیں گے. آئیے یہ ایپیسوڈ شروع کرتے ہیں. اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجیے گا تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. آئیے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہجے کریں گے پہلے، پھر اس کے بعد رقم پڑھیں گے. با الف زبر، با با واو پیش، بو با یا زیر، بی با بو بی، تا الف زبر، تا تا واو پیش، تو تا یا زیر، تی تا تو تی، سا الف زبر، سا سا واو پیش، سو سا یا زیر، سی سا سو سی، حا الف زبر، حا حا واو پیش، حو حا یا زیر، حی حا حو حی، خا الف زبر، خا خا واو پیش، خو خا یا زیر، خی خا خو خی، را الف زبر، را را واو پیش، رو را یا زیر، ری را رو ری، ز الف زبر، ز ز واو پیش، زو ز یا زیر، زی ز زو زی، طا الف زبر، طا طا واو پیش، طو طا یا زیر، طی طا طو طی، ظا الف زبر، ظا ظا واو پیش، ظو ظا یا زیر، ظی ظا ظو ظی، فا الف زبر، فا فا واو پیش، فو فا یا زیر، فی فا
ألف الزبد واو بيش هو يا زير هي يا ألف زبر يا واو بيش يو يا زير يي همزة ألف زبر آ همزة واو بيش أو همزة يا زير إي آ أو إي جيم ألف زبر جا جيم واو بيش جو جيم يا زير جي جا جو جي دال ألف زبر دال واو بيش دو دال يا زير دي دا دو دي زال ألف زبر زال واو بيش ذو زال يا زير ذي ذا ذو ذي سين ألف زبر س سين واو بيش سو سين يا زير سي س سو سي شين ألف زبر شا شين واو بيشو شين يا زير شي شا شو شي صاد ألف زبر صاد واو بيش صاد يا زير صي صو صو صي ضاد ألف زبر ضاد واو بيش ضو ضاد يا زير ضي ضو ضو ضي عين ألف زبر ع عين واو بيش عو عين يا زير عي आइए आगे बढ़ते हैं ओ हो गई गईन अलिफ ज़बर ओ गईन वाव पेश ओ गईन या ज़ेर गई ओ हो गई قاف ألف زبر قا قاف واو بيش قو قاف
يا زرقي ق ق ق ك ألف زبر ك ك واو بيشكو ك يا زيركي ك كو كي لام ألف زبر لا لام واو بيشلو لام يا زيرلي لا لو لي ميم ألف زبر ما ميم واو بيشمو ميم يا زين مي ما مو مي نون ألف زبر نا نون واو بيشنو نون يا زين ني نا نو ني واو ألف زبر واو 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 بيش واو يا زين في واو في ناظرين آج ہم نے تختی نمبر 8 مد کے حوالے سے انشاءاللہ پڑھ لیا حرف مدہ 3 ہیں الف مدہ واو مدہ یا مدہ تو یہ مکمل کر لیا پارٹ انشاءاللہ نیکس پارٹ کے ساتھ نیکس ایپیسوڈ کے ساتھ اور اسی لیسن کے ساتھ حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اجازت دیجیے ناظرین اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا ہماری اس ویڈیو کو لائک کرنا اور شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ تعلیم قرآن عام ہو سکے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ